Yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير سيدنا احمد ونبينا ابي القاسم محمد. صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر صاحب العصر والزمان الذي يملا الارض قسطا وعدلا بعد ما ملئت ظلما وجورا. واللعن الدائم على اعدائهم ومخالفيهم ومعانديهم اجمعين من الان الى قيام يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القران الكريم: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. حاضرين الجلسة سلام عليكم. هم خستة اور بيحال اس لئے थोड़ा सा अभी हम ज़ईफ भी हो गए, बुढ़ा भी हुआ और आज दो मजलिस भी हमारा बस है, लेकिन ये जलसा और ये जश्न जो नाम नामी और इस्म गिरामी हज़रत बकियतुल्लाह अज़म حجت ابن الحسن العسکری اجل الله تعالی فرجه الشریف کے نام سے منعقد ہو چکے ہیں. یہ ہم اپنے بی سعادتی کے نشانی جنتت ہے کہ یہاں حاضر نہیں ہو کے ان بزرگوار کی خدمت میں چند الفاظوں میں سے عرض ارادت نہ کروں. اب حضرات جانتے ہیں کہ امام زمان علیہ السلام کے ولادت با سعادت شعبان کی 15 تاریخ سنہ 255 ہجری کے سر من رہا میں واقع ہوا اور اب ان بزرگوار پردہ غیبت میں ہیں. احادیث اور روایات جو نبی عظیم الشان اسلام حضرت مہدی کے بارے میں آیا ہے علماء اسلامی اپنے کتب میں نقل کیا ہے اور روایت کیا ہے. آیات قرآنی جو امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں ہیں اور کتب تفاسیر میں ان کے طرف اشارہ ہوا زیاد ہے، من جملہ اس آیے شریفہ جو میں اب حضرات کو سنایا اس آیے کو ترجمہ کروں اور مختصر تفسیر اور ایک دو واقعہ نقل کروں اور بعد میں وہ حضرات اب لوگوں کو اپنا بیانوں سے مستفیض فرمائیں گے.
اس آیہ شریفہ میں خداوند متعال ارشاد فرماتے ہیں هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله اي ليغلبه على الدين كله ولو كره المشركون. وہ خدا جو اپنے رسول کو ہدایت اور سچے دین کے ساتھ بھیجا ہے جب تک ان کے دین سارا ادیان پر غالب آوے, جب تک اسلام سارا ادیان کو مٹا دے وے اور دنیا میں غیر اسلام کوئی دین باقی نہیں رہے وے اگرچہ مشرکین کو ناگوار گزرے. اب حضرات جانتے ہیں زمان نزول قرآن, اس موقع جو قرآن مجید پیغمبر اسلام پر نازل ہوا, اب تک ایک ایسے زمانہ نہیں آیا کہ دنیا میں اسلام کے سوا دوسرا کوئی دین نہیں ہوئے. اسلام تھا, ادیان باطلہ بھی اسلام کے کنارے میں تھا, ہم کبھی اسلام ضعف میں تھا کبھی شدت میں, لیکن ایک ایسا زمانہ آوے کہ اسلام کے سوا سے دوسرا کوئی دین دنیا میں نہیں رہے, اور یہ وعدہ خدائی ہے جو خدا اپنے رسول کو وعدہ دیا ہے ان اللہ لا یخلف المیعاد, اور خدا وعدہ خلافی نہیں فرماتے ہیں. لہذا تفاسیر میں ہیں راوی آتے امام ششم حضرت امام جعفر صادق کی خدمت میں عرض کرتے ہیں ابن رسول اللہ کب اس آیے کے معنی ظاہر ہوں گے, کب ایسے زمانہ آئیں گے کہ دنیا میں اسلام کے سوا دوسرا کوئی دین نہیں رہیں گے. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرمایا جب مہدی آل محمد صلوات اللہ وسلامہ علیہ, فرد غیب سے ظاہر ہوں گے, یعنی وہ بزرگ ہستی جو اس آیہ شریفہ ان کے دست مبارک سے جامع عمل پہنتے ہیں وہ مہدی ہیں. زمانہ ظہور مہدی میں سارا دنیا میں فقط اسلام اور غیر اسلام مفت, یہ وعدہ الہی ہے جو امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ سے ہوتے ہیں. اب احادیث اور روایات جو آیا ہیں امام مہدی کے بارے میں جو علماء شیعہ اور سنی اپنے کتابوں میں نقل کیا ہیں ان میں کوئی شبہ نہیں ہے, اور کوئی فرقہ علیہ السلام سے منکر نہیں ہے کہ مہدی آنے والا ہے آخرت زمان میں. اگر کوئی چاہتے ہیں کہ مہدی کے وجود کو انکار کرے پیغمبر اسلام کو نعوذ باللہ جھٹلاتا ہے. اس لیے کہ پیغمبر فرمایا ہے مہدی آخر الزمان میں آنے والا ہے. اب ہمارا عقیدہ ہے جو مہدی پیدا ہوا ہے اور طول عمر کے بارے میں بھی علماء شیعہ جواب دیا ہے, اس تفصیل میں ابھی ہم وارد نہیں ہونے چاہتے ہیں. البتہ ممکن ہے بعضی حضرات کے ذہن میں یہ شبہ آوے کہ امام جو ہمیشہ امت کے درمیان ہونے چاہیے, ابھی پردہ غیبت میں جب رہتے کیا فائدہ ہے ہمارے لیے, اس امام کے وجود سے کیا فائدہ ہے؟ یہ حضرات نہیں جانتے ہیں اشکال کرنے والا. البتہ روایات میں ہیں امام جعفر صادق کے زمانے سے امام زمان کے ولادت کے پہلے یہ اعتراض ہوا تھا, بلکہ زمانہ غیبت صغرا میں یہی اعتراض ہوا تھا, اور خود امام زمان جواب دیا ہے کہ ہمارا وجود کے فائدہ زمان غیبت میں جب پردہ غیب میں ہے جیسے خورشید ابر کے پیچھے پنہان ہوتا ہے, جیسے سورج
بدل کے پیچھے چھوپ جاتا ہے، سورج اور خورشید جب بدل کے پیچھے چھوپ جاتے ہیں ان کے نور سے استفادہ ہوتا ہے۔ بلکہ وہ حضرات جانتے ہیں کہ کبھی مصلحت یہ ہے بعضی اشیاء کے لیے، بعضی چیزوں کے لیے مفید ہے کہ نور خورشید کم اور ان کے اوپر تابش کرے۔ امام علیہ السلام جب پردہ غیبت میں ہیں ان کے وجود سے جیسے خورشید ابر کے پیچھے۔ اب یہ کہ امام باعث برقراری زمین اور آسمان ہیں، اگر حجت خدا زمین پر نہیں ہوئے زمین اور آسمان برقرار نہیں رہتے ہیں۔ نہیں، یہ لفظ ہم کہتے ہیں، ہم دلیل سے ثابت کریں گے نبی، لیکن ابھی موقع نہیں ہے کہ اس تفصیل میں وارد ہو جاؤں۔ روایات میں بھی زیاد ہے ائمہ تحریر سے، حدیث میں امام جعفر صادق صلوات اللہ وسلم علیہ ارشاد فرماتے ہیں اگر دو شخص زمین پر باقی رہے، سارا انسان ہلاک ہو جاوے اور مر جاوے، فقط دو انسان زمین پر رہے، ان میں سے ایک حجت خدا ہے۔ اس لیے کہ زمین بغیر حجت برقرار نہیں رہتے۔ اب امام علیہ السلام جب پس پردہ غیبت میں بھی ہیں اپنے چاہنے والوں کے طرف ہمیشہ نظر عنایت رکھتے ہیں، بلکہ صاف صاف الفاظ میں اب حضرات کے خدمت میں عرض کرو، ایک متی بر کے شیعہ اور سارا دنیا دشمن اور ہم خود کے درمیان میں بھی اختلاف، ہم کس طرح اس زمین پر جیتے ہیں، ہم کس طرح اس زمین پر زندگی کرتے ہیں، اس وجود اقدس کے برکت سے ہیں، ورنہ دشمن ہم کو ایک نوالہ کرتا تھا، خلقته لنا اسمتا و ملاذا، جو باعث بقاء شیعہ ہیں ان کے وجود اقدس ہیں اور بس۔ اب زمانہ غیبت میں وہ حضرات جو امام زمان کی خدمت میں مشرف ہوا ہے بہت اشخاص ہیں، حضرت کو دیکھا ہے، حضرت کو زیارت کیا ہے، البتہ ہم تو کبھی امام زمان کے یاد میں نہیں ہیں، سال میں ایک مرتبہ اگر ولادت امام زمان ہو گیا یا کبھی موقع ایک نام لیا، لیکن وہ حضرات جو عاشق و دل دادہ مہدی ہے، وہ حضرات جو واقعا منتظر امام مہدی ہے، منتظر امام مہدی ہے، چینج نہیں ہے وہ لوگوں کو، اور حضرت کی خدمت میں بھی مشرف ہوتا ہے۔ پہلے اور ابھی بھی قصور ہم میں ہیں، ہم قائل ہیں، ورنہ انسان ہر چیز جب چاہتا ہے ان کا تلاش کرے اس میں کامیاب ہو جائے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ امام زمان دیکھے، البتہ تقویٰ کی ضرورت ہے، دین کے احکام اور حدود کے پابندی کی ضرورت ہے،
علاقہ اور محبت اس بزرگوار سے سرحد کامل ضرورت ہے. اب وہ حضرات جو امام زمان علیہ السلام کی خدمت میں مشرف ہوا ہے, اس لیے کہ ہمارا حال مساعد نہیں ہے کہ زیادہ اب حضرات کو سمخراشی کرو, ایک واقعہ نقل کرو اور اب حضرات کو دعا کرو. ابن قولبے علماء بزرگ میں سے ہے, علماء بزرگ شیعہ مرحوم شیخ مفید کے استاد اوائل زمان غیبت کے صغرا میں رہے تھے. ایک زمانہ ملاحدہ حجر الاسود کو مکہ سے نکل کے کوفہ میں لے کے گیا اور 20 سال تک کوفہ میں تھا, اور جب لے جاتا بھی 20 اونٹ اس کے نیچے مر گیا جب تک کوفہ میں پہنچایا, لیکن واپس لانے کے موقع ایک ضعیف اونٹ پر رکھ کے لایا مکہ میں. یہ حجر الاسود کی خصوصیت یہ ہے کہ ان کو نصب نہیں کر سکتا مگر معصوم, غیر معصوم اگر نصب کرے لرز کے زمین پر گرتا ہے. جب لے گیا ابھی لایا ہے مکہ معظمہ میں اور حجر الاسود کو نصب کرنے ہوتا ہے. ابن قولوی جانتا ہے کہ غیر معصوم نصب نہیں کر سکتے ہیں اور لابد امام زمان علیہ السلام تشریف لانے چاہیے نصب کرنے. حرکت کیا کہ مکہ میں آئے, لیکن جب بغداد میں پہنچا بیمار ہوا, مریض ہوا. ایک صاحب بنام ابن حشام ان کو بلایا اور اپنے طرف سے نیابت دیا اور ایک خط لکھا, بولا ہم آپ کو مکہ میں بھیجتے ہیں اور ہمارا مقصد یہ ہے کہ وہ بزرگوار جو حجر الاسود کو نصب کرتے ہیں یہ ہمارا خط ان کو دینا اور ان سے جواب لانا. ابن شام کہتے ہیں میں آیا, ایام حج تھا, ازدحام اور جمعیت زیاد ہے, ہم بعضی خدمے مکہ کو دیکھے, بعضی افراد کو کچھ پیسہ دیا کہ اس موقع جو بزرگوار چاہتا حجر الاسود نصب کرے ہم کو مدد کرے کہ ہم دیکھ سکے ان کو. کہتے جب ہم مدد کیا دیکھا ایک بزرگوار آیا, حجر جب نصب کرتا تھا لرس کے زمین پر گرتا تھا, لیکن ایک بزرگوار آیا اٹھایا وہاں رکھا اپنے جگہ پر برقرار. کہتا وہ بزرگوار جب چلنے لگا ہم ان کے پیچھے پیچھے بھاگتے ہیں کہ مجمع سمجھا کہ ہم پاگل بن گیا دیوانہ بن گیا, لیکن ہم بھاگتے, وہ آرام آرام چلتے ہیں لیکن جتنے ہم دوڑتے اس تک نہیں پہنچ سکتے, وہ آرام آرام جاتے ہم بھی بھاگتے ہیں. جب تک دور ہوا مسجد الحرام سے اور پہنچا وہاں جو کوئی نہیں تھا, کھڑا ہوا ہم سلام عرض کیا, ہمارا سلام کے جواب عنایت فرمایا, ہم خط ان کے ہاتھ میں دیا بغیر یہ کہ خط پڑھے. فرمایا جب واپس جائیں گے ابن غولوی کو کہہ دو کہ اس موت میں نہیں مر جائیں گے, اس بیماری میں اس مرض میں وہ نہیں مر جائیں گے, اچھا ہو جائیں گے اور 30 سال جیئیں گے دنیا میں اور 30 سال کے بعد مر جائیں گے. کہتا ختم ہم یہ لکھتے ہیں کہ ہم یہ بیماری میں مر جائیں گے یا اچھا ہو جائیں گے, اگر اچھا ہو جائیں گے تو بعد میں کتنے سال ہم دنیا میں جیئیں گے. کہ تو بغیر یہ کہ خط پڑھے, اور میں ان کو کہہ دو کہ اچھا ہو جائیں گے اور اچھا ہونے کے بعد بھی 30 سال اس دنیا کے اندر جیئیں گے. نقول ابھی اس بیماری میں اچھا ہو گیا اور 30 سال جب گزرنے کے بعد بیمار پڑا تو وصیت کرنے لگا, ان کا عزہ بولا
30 سال پہلے اس سے سخت بیمار ہوا تھا تم نہیں مر گیا ابھی بھی اچھے ہو جائیں گے بولا نہیں ہمارا آغا اور مولا ہم کو خبر دیا ہے کہ ہمارا عمر 30 سال باقی ہے اور 30 سال پورا ہو گیا ایسے افراد جو امام زمان علیہ السلام کی خدمت میں مشرف ہوا ہے زیادہ ہے اب انشاءاللہ خداوند متعال ہم کو بھی اب حضرات کو امام زمان کے منتظرین میں سے محسوب فرمائے اور ہمارا محبت ہمارا علاقہ ہمارا آتش روز بروز فرزند دلبند زهرا یادگار حیدر کرار جانشین احمد مختار سے زیاد کرے اور خداوند متعال ان بزرگوار کے فرج کو نزدیک فرمائے اور ان کے قلب اقدس ہم سے خوشنود اور راضی فرمائے اور ہم کو توفیق عنایت فرمائے خداوند متعال کہ ہم ایسا جیئے اور ایسا زندگی کرے کہ امام زمان علیہ السلام ہم سے خوشنود اور راضی ہوئے اور او بزرگوار ہمارا حق میں دعا فرمائے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ